गरीब बहनों की सस्ती पानी पूरी। सूरजपुर नाम का एक गांव जिसमें सावित्री नाम की एक औरत अपने परिवार के साथ एक छोटी सी झोंपड़ी में रहती थी। उसके परिवार में उसके 2 बेटे, 2 बहुएं और पोता पोती थे। एक दिन अचानक उसको खबर मिली कि उसके दोनों बेटों का एक बस से लगकर एक्सीडेंट हो गया है और उन दोनों की इनकी मौत हो गई है। तो सावित्री को बहुत बड़ा झटका लगता है। उसकी बहुएं भी बहुत रोती हैं। तो उसके बाद से ही उसकी बाहें घर को चलाने लग जाती हैं और वो पानी पूरी बनाकर बेचने लगती हैं। वो एक बहू घर में पानी पूरी बनाती है और घर को संभालती है और दूसरी बहू रोज़ाना घर से बाहर जाकर लोगों को आवाज़ दे दे के बुला बुला कर पानी पूरी बेचती है। तभी गली में खड़ी एक गीता नाम की औरत पूनम को आवाज़ देती है और उसे अपने पास बुलाती है और उससे पूछती है कि ये पानी पूरी कितने की है। तो वो कहती है कि 10 रुपए की 8। वो कहती है कि इतनी सस्ती पानी पूरी। तो वो कहती है कि अच्छा ऐसा करो कि मुझे 2 प्लेट खाने को दे दो और 3 प्लेट साथ पैक कर दो। वो जहाँ ही अपना पानी पूरी का टोकरा रख कर खड़ी होती थी, वहीं सब उसके पास पानी पूरी लेने के लिए आकर खाने लग जाते थे। इस तरह से उसकी बहुत अच्छी कमाई हो जाती थी और वो शाम को जब घर पहुंचती है तो उसका टोकरा पूरा खाली होता है। वो बहुत खुश होती है, कहती है कि आज हमारी बहुत अच्छी कमाई हो गई है। तो इसी तरह वो दोनों रात को पानी पूरी बनाती और पूनम सुबह सुबह बेचने के लिए चली जाती और उसकी बहुत अच्छी। इसी तरह से दोनों बहुओं ने कभी भी अपनी सास को अपने बेटों की कमी नहीं महसूस होने दी थी। एक दिन वो रास्ते से पानी पूरी का टोकरा लेके जा रही थी तो वो सबको आवाज़ देती थी कि पानी पूरी ले लो, पानी पूरी ले लो, 10 रुपए की 8 पानी पूरी ले लो। तभी वहाँ पे 3-4 लड़के खड़े होते हैं और वो उसको देख के लड़के कहते हैं आपस में कि वो देखो वो पानी पूरी वाली जा रही है, चलो हम भी पानी पूरी खाते हैं। तो वो लोग उनमें से एक लड़का जिसका नाम विशाल था, वो उसको आवाज़ दे के अपने पास बुलाता है और कहता है कि इधर आओ। तो वो उन लोगों के पास आती है और अपनी पानी पूरी की टोकरी उधर रखती है और कहती है। तो वो लोग पूछते हैं कि कितने की है पानी पूरी। तो वो कहती है कि 10 रुपए की 8 पानी पूरी है। तो वो लोग कहते हैं वाह इतनी सस्ती पानी पूरी, तो हम सब के लिए एक एक प्लेट लगा दी। तो वो दिल में सोचती है कि 5 प्लेट पानी पूरी की। तो वो लड़के जब पानी पूरी खा लेते हैं तो पूनम उनसे पैसे मांगती है और कहती है भाई आप लोगों ने पानी पूरी खा ली लेकिन पैसे तो दे दें। तो वो कहते हैं कि कैसे पैसे, तो जानती नहीं है हमें, किससे पैसे मांग रही है, जाओ कोई पैसे नहीं है हमारे पास, चली जाओ यहाँ से। तो तब पूनम कहती है कि मैं बहुत गरीब घर से हूँ, हमारा गुजारा बहुत मुश्किल से होता है, आप मेरे पैसे दे दो वापस। तो वो उसके पैसे नहीं देते और उसको वहाँ से भागने का कहते हैं। तो कहती है चली जाओ यहाँ से, हमारे पास कोई पैसे। तो वहाँ से अपनी टोकरी उठा कर घर वापस चली जाती है और वो बहुत उदास होती है कि वो इतनी सारी पानी पूरी भी ज़ाया हो गई और पैसे भी नहीं आए। तो वो इसी औरत के पास खड़ी होती है और कहती है कि आपने पानी पूरी खानी है। तो वो कहती है कि नहीं। तो वो वहाँ से उदास होकर वापस चली जाती है। जब वो पानी पूरी की टोकरी लेके अपने घर जाती है तो उनके बच्चे कहते हैं कि लगता है कि आज माँ की पानी पूरी नहीं बिकी। तो वो लोग कहते हैं कि अच्छा माँ कोई बात नहीं, अगर आज पानी पूरी नहीं बिकी, खाने का कोई इंतज़ाम नहीं हुआ तो हम यही पानी पूरी खा के ही पेट भर लेंगे। कुछ रोज़ तक ऐसे ही होता रहता है और पूनम पूरे गाँव साथ वाले गाँव के चक्कर लगाती है पानी पूरी बेचने के लिए। तो अचानक से वो देखती है कि कुछ लड़के विशाल को ज़ख्मी करके वहाँ मार रहे होते हैं। तो वो अपनी पानी पूरी की टोकरी रख के विशाल के पास जाती है और कहती है कि भाई आपको क्या हुआ, आप तो वही हो ना जिसने हमारे गोलगप्पे के पैसे नहीं दिए थे। तो पूनम एक लड़के को मदद के बुलाती है और उसे अस्पताल ले जाती है। वो दोनों उसे लेके हॉस्पिटल पहुँचते हैं। तुम दोनों ने बहुत अच्छा किया कि उसे यहाँ ले आए हो, अब उसकी हालत पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर है। अचानक से पूनम को याद आता है कि वो अपना पानी पूरी वाला टोकरा तो उधर ही छोड़ आई है। तो वो जल्दी से वहाँ से जाती है, देखती है तो उसका पानी पूरी का टोकरा बिल्कुल खाली होता है और वो खाली टोकरा लेकर अपने घर पहुँचती है। तो पूनम अपनी सास और जेठानी को सारा वाक़या बताती है। तो उसकी जेठानी कहती है कि अच्छा आप परेशान ना हो, हम आज रात मिलके बहुत अच्छे और से पानी पूरी बना लेंगे बहुत ज़्यादा। तो उसकी सास आके कहती है कि बेटा आप सो जाओ, बहुत रात हो गई, थक जाओगी। तो उसकी बहू कहती है कि नहीं माँ जी आप चाहें सोए, मैंने ये बना के फिर सो जाऊँगी। तो वो सुबह होते ही वो बनाई हुई पानी पूरी लेकर फिर गाँव में निकल जाती है बेचने के लिए। जब वो वापस आती है तो देखती है आगे उनके घर विशाल आया बैठा होता है। तो वो आके कहता है कि मैंने आपके साथ बहुत बुरा किया। वो पूनम से माफ़ी मांगने लग जाता है और उसको कहता है कि मैं आज के बाद किसी को भी तंग नहीं करूँगा, आपने मेरी मदद की। विशाल पूनम से कहता है कि गाँव में हमारी एक दुकान खाली पड़ी हुई है और वैसे भी हमें उस दुकान की अभी कोई इतनी खास ज़रूरत नहीं है, तो आप लोग उसमें अपनी पानी पूरी लगा सकते हो। तो वो दोनों देवरानी जेठानी उधर ही अपनी सस्ते गोलगप्पों की दुकान खोल लेती हैं और उनकी अच्छी कमाई हो जाती है और उनका घर अच्छा चलने लग जाता है। 3 टाइम अलग अलग खाना बनवाने वाली सास
سنیکا اپنی ماں سے کہتی ہے، ماں کیا آپ روز سبزی بنا کے رکھ دیتی ہیں؟ مجھ سے روز روز سبزی نہیں کھائی جاتی۔ تو اس کی ماں کہتی ہے کہ بیٹا ہم غریب ہیں، ہمارے گھر یہ سبزی بن جاتی ہے، یہ بھی بہت بڑی بات ہے۔ تو اس پر سنیکا منہ بنا کر بھی کھانا کھانے لگ جاتی ہے۔ سنیکا اپنی ماں سے کہتی ہے کہ مجھے کھانا کھا کے اپنی سہیلی کے ساتھ بازار جانا ہے۔ تو وہ کھانا کھاتے ہی اپنی سہیلی کے ساتھ بازار چلی جاتی ہے۔ تو وہ بازار جا رہی ہوتی ہے تو اس کی ٹکر ایک لڑکے سے ہوتی ہے اور اس کی بہت ساری سبزیاں بھی ہوتی ہیں جو نیچے گر جاتی ہیں زمین پر۔ وہ دونوں پہلی ہی نظر میں ایک دوسرے کو پسند کر لیتے ہیں اور سونیکا اس لڑکے سے سوری کرنے لگ جاتی ہے اور اسی طرح سے ان دونوں کے درمیان تھوڑی سی بات چیت ہو جاتی ہے۔ وہ ایک دوسرے کے فون نمبرز بھی لے لیتے ہیں اور ایک دوسرے سے بات چیت شروع کر دیتے ہیں۔ اسی طرح سے کچھ عرصے تک ان کی آپس میں بات چیت چلتی رہتی ہے اور پھر ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ جب سونیکا اس کے گھر میں بھی اس کی پتنی بن کے چلی جاتی ہے تو شادی کے ہی دن اس کو بخار آ جاتا ہے۔ تو اس کی ساس اس کے لیے لے کے آتی ہے۔ تو سنیکا اپنی ساس سے کہتی ہے کہ ماں جی آپ بھی سوچ رہی ہوں گی کہ کیسی بہو ہے، آتے ہی بیمار ہوگی۔ تو سنیکا کی ساس کہتی ہے کہ نہیں بیٹا، میں ایسی خیالوں والی نہیں ہوں۔ شادی کے نئے دنوں میں تھکاوٹ ہو جاتی ہے تو بندے کو بخار آ جاتا ہے۔ یہ کہہ کے اس کی ساس کمرے سے باہر چلی جاتی ہے اور سنیکا بہت خوش ہو رہی تھی کہ اس کو کتنی اچھی ساس ملی ہے۔ اور اس سے اگلے ہی دن جب سنیکا تیار ہو کے اپنے کمرے سے باہر آتی ہے تو اس کی نند اپنی ماں سے کہتی ہے کہ ماں آج تو بھابھی کی پہلی رسوئی ہے، تو وہ کیا آج کھانے میں کیا بنائیں گی؟ سنیکا کی ساس کہتی ہے کہ بہو تو کھانے میں آج کھیر، حلوہ اور گوبھی کے پراٹھے اور گوبھی کا سالن بنا لے، اور ایسی بہت سی چیزیں اس کو بنانے کو بتا دی۔ پہلے دن ہی اس کو اتنی اچھی اچھی چیزیں کھانے کو مل گئی تھی کیونکہ وہ غریب گھر سے آئی تھی، تو وہ بہت خوش ہو کے بنا لیتی ہے اور سب اس کے کھانے کی بہت تعریف بھی کرتے ہیں۔ سنیکا کی ساس اسے دوپہر میں کھانے بنانے کے لیے کہہ دیتی ہے۔ دوپہر کے لیے وہ اور الگ الگ کھانے بتا دیتی ہے اسے بنانے کے لیے۔ تو سنیکا تو اس بار بھی کچن میں وہ کھانا بنانے کے لیے سوچ رہی ہوتی ہے کہ اب تو گرمی سے میری حالت بہت خراب ہو رہی ہے اور وہ بہت پریشان ہو رہی ہوتی ہے کچن میں۔ لیکن جب وہ کھانا بنا کر ٹیبل پہ سب کو سرو کرتی ہے تو وہ سب اس کے کھانے کی بہت تعریف کرتے ہیں۔ اس کی ساس کہتی ہے کہ بیٹا تو بہت اچھے اچھے کھانے بنا لیتی ہے۔ تو سنیکا کو یہ سن کر بہت اچھا لگتا ہے اور اسی طرح سے دن گزرتے جاتے ہیں۔ تو سنیکا فریج میں دیکھتی ہے تو وہاں کوئی سبزی نہیں ہوتی، تو وہ کہتی ہے کہ چلو میں ماں جی سے پوچھ لیتی ہوں۔ اپنی ساس کے پاس جاتی ہے اور اس سے پوچھتی ہے کہ ماں جی آج کھانے میں کیا بنانا ہے؟ تو اس کی ساس کہتی ہے کہ بیٹا میرا آج مچھلی کھانے کو بہت دل کر رہا ہے۔ تو سنیکا کہتی ہے کہ ماں جی مچھلی تو گھر پہ ہے ہی نہیں۔ تو اس کی ساس کہتی ہے ہاں مجھے پتہ ہے کہ مچھلی گھر پہ نہیں ہے، تو ایسا کر کے بازار چلی جا اور خود جا کے مچھلی لیا اور پھر آ کے بنا لینا۔ تو سنیکا کہتی ہے کہ ماں جی میری تو ابھی شادی ہوئی ہے۔ تو سنیکا کی ساس کہتی ہے تو پھر کیا ہوا، ابھی شادی ہوئی، تو ہمارے گھروں میں ایسے رواج نہیں چلتے کہ نئی دلہن گھر سے باہر نہیں جا سکتی، ہم ایسی چیزوں کو نہیں مانتے۔ تو سنیکا جیسے کیسے بازار چلی جاتی ہے اور وہاں سے گرمی میں ہانکتی کانپتی مچھلی لے کے گھر واپس آتی ہے۔ تو اس کی نند کہتی ہے کہ بھابھی مجھے مچھلی پسند نہیں ہے، مجھے تو مچھلی کے پکوڑے کھانا ہی بہت پسند ہے۔ تو اس کی بھابھی کہتی ہے کہ اچھا میں تمہارے لیے وہ بنا دوں گی۔ سنیکا سب کے لیے مچھلی بنا کر ٹیبل پر لا کر سرو کرتی ہے تو سب مچھلی کو دیکھ کے بہت خوش ہوتے ہیں اور سب کو مچھلی بنائی ہوئی بھی بہت پسند آتی ہے۔ سنیکا کی سب بہت تعریف کرتے ہیں اور سب بہت ہی مزے سے بیٹھ کے مچھلی کھاتے ہیں۔ تو سنیکا کی ساس کہتی ہے کہ بیٹا اب ہم سب اپنے اپنے کمروں میں جا رہے ہیں تو یہاں سے برتن اٹھا لینا۔ سنیکا کی ساس یہ کہہ کے اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے اور اسی طرح سے اگلے ہی دن سنیکا پھر سے سب کے لیے کھانا بنانے لگ جاتی ہے اور وہ اسی طرح ہی دن رات الگ الگ قسم کے کھانے بنانے لگ جاتی ہے اور اس کی حالت بھی بہت کمزور ہو جاتی ہے۔ تو اس کا پتی کہتا ہے کہ سنیکا تجھے کیا ہو گیا، ایسے دن رات سارا دن کچن میں کھانے بناتی رہتی ہو، اپنی حالت دیکھو کیا ہو گئی ہے، تم پہلے سے بہت زیادہ کمزور بھی ہو گئی ہے۔ تو وہ سنیکا اپنے پتی سے کہتی ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ماں جی کو 3 ٹائم الگ الگ کھانا کھانا پسند ہے۔ اس کا پتی کہتا ہے کہ تم ایسے کرنا کہ شام کو سارا کھانا ایک ساتھ ہی بنا کے رکھ دینا، شام میں وہی سب کھا لیں گے اور تم اچھے سے تیار ہو جانا، ہم دونوں شام کو کہیں اچھی جگہ پر کھانا کھانے کے لیے چلیں گے اور گھومیں گے پھریں گے، واپس آ جائیں گے پھر۔ تو سنیکا ایسے ہی کرتی ہے، سارا کچھ بنا کے رکھ کے وہ دونوں چلے جاتے ہیں۔ جب اس کی ساس کی خدمت میں آتی ہے اور وہ پہلے سے بنا ہوا کھانا دیکھتی ہے تب وہ بہت ہی غصے میں آ جاتی ہے اور اپنی بیٹی کو آواز دیتی ہے کہ ریکھا اپنی بھابھی کو فون لگا کے وہ جلدی گھر آئے۔ تو ریکھا اپنی بھابھی کو فون کرتی ہے اور کہتی ہے کہ بھابھی ماں بہت غصے میں ہے، آپ جلدی گھر آ جاؤ۔ سنیکا فون رکھتی ہے تو اس کا پتی پوچھتا ہے کہ کیا ہوا؟ تو سنیکا کہتی ہے کہ جلدی گھر چلے، ماں جی بہت غصے میں ہے۔ تو وہ دونوں گھر چلے جاتے ہیں۔ تو اسی طرح سے جب وہ گھر پہنچ جاتے ہیں تو سنیکا کی ساس اس پہ بہت چلانے لگ جاتی ہے اور اسے غصہ کرنے لگ جاتی ہے۔ تبھی سنیکا کا پتی کہتا ہے کہ
ماں آپ اس سے ہر وقت اسی طرح سے کام کرواتی رہتی ہیں، اس کی حالت بہت خراب ہو گئی ہے، 3 ٹائم کھانا بنانا کون سا کوئی آسان کام ہوتا ہے۔ تو اس کی ساس کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، اپنی بیوی سے کہو کہ وہ ہمارے لیے کچھ نہ بنایا کرے، میں کل سے اپنا کھانا خود بنا لیا کروں گی۔ سنیکا کی ساس اور اس کی نند وہاں سے چلے جاتے ہیں، اور اسی طرح سے اگلے ہی دن جب وہ دونوں ماں بیٹی کچن میں کھانا بنا رہی ہوتی تو وہاں پہ بہت گرمی ہوتی ہے اور ان کو کافی دیر بھی لگ جاتی ہے، وہ دونوں بہت پریشان ہوتے ہیں۔ ریکھا اپنی ماں سے کہتی ہے کہ ماں بھابھی کی ہمت ہے، وہ اتنی گرمی میں اتنا سارا کام کرتی ہے۔ تو اس کی ماں کہتی ہے ہاں بیٹا تو سچ کہہ رہی ہے، ہم نے اس کے ساتھ بہت ناانصافی کی۔ تو وہ جا کے اپنی بہو سے معافی مانگتی ہے اور کہتی ہے کہ وہ مجھے معاف کر دے، آج کے بعد تو صرف ایک ٹائم ہی کھانا بنایا کرنا۔ ہاں ہمارے گھر میں الگ الگ قسم کے کھانے بنیں گے لیکن اس سے اگلے دن